Surah Hujurat, ayat number 7. وَلَكِنُ اللَّهَ حَبَّ مِيْرَيْكُمْ إِمَانُ وَسَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. لیکن اللہ نے تم کو ایمان کی محبت دی, اس کو تمہاری لئے دل پسند بنایا ہے. ایمان کی محبت کیا ہے؟ بات یہ ہے, ایک تو ایمان ہوتا ہے سنا سنایا. میں والدہ نے کہا تم مسلمان ہو, میں کہا مسلمان ہے. میں دوسری جماعت میں پڑھتا تھا, مجھ سے میرے کلاس والے نے پوچھا تم سنی ہو یا شیعہ ہو, مجھے پتا نہیں تھا سنی کیا ہوتا ہے شیعہ کیا ہوتا ہے. ہم بھی پوچھا ہم نے سنی ہے یا شیعہ, میں کہا سنی ہے. اب اگر اتنا سا ایمان ہے تو اس کی تو نہ کوئی حیثیت ہے نہ اس کی کوئی محبت. لیکن اگر آپ نے تھوڑا سا مطالعہ کیا ہے قرآن مجید کا, سیرت طیبہ کا, اور آپ کو ایمان کی بنیادوں کا پتہ چل گیا ہے, اس کی ریشنل کا, اس کی عقلی بنیادوں کا, پھر ایمان کی دولت جو ہے وہ اتنی بڑی دولت ہے, اور اس سے محبت جتنی آپ کو ہوتی ہے کسی اور چیز سے نہیں ہوتی. لیکن وہ ایمان ہو جس کو آپ کنوکشن کہتے ہیں, کنوکشن اس کو بھی جب آپ واقعی کنوینس ہو چکے ہیں,